سوسائٹی آف انڈو امریکن مسلم کے تعاون و اشتراک سے جماعت اسلامی ہند شاخ عادل آباد کے زیر اہتمام دفتر جماعت اسلامی ہند شاخ عادل آباد میں آٹھویں جماعت زیر تعلیم طلباء کو دسویں جماعت تک تعلیمی سفر جاری رکھنے کے لیے ناظم ضلع جماعت اسلامی عادل آباد تنویر احمد و دیگر کے ہاتھوں اسکالرشپس چیکس کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ جماعت اسلامی ہند عادل آباد سوسائٹی آف انڈو امریکن مسلم جو ایک امریکہ کی تنظیم ہے اس کے تعاون سے عادل آباد میں آٹھویں جماعت کے غریب اور ہونہار طلبہ کے لیے اسکالرشپ کا اہتمام کیا ہے۔ اس ضمن میں 15 دن پہلے عادل آباد میں امتحان منعقد کیا گیا تھا جس میں آٹھویں جماعت میں تعلیم حاصل کرنے والے 120 سے زیادہ طلبہ اس کے اندر شرکت فرمائے تھے، اس میں سے 24 بچے کوالیفائی ہوئے ہیں۔ تو ان 24 بچوں کو یہاں پر ایس آئی اے ایم سوسائٹی آف انڈو امریکن مسلم اور جماعت اسلامی ہند کی جانب سے انہیں سالانہ اسکالرشپ فراہم کی جا رہی ہے۔ یہ اسکالرشپ ان کی پوری سال کی فیس ہوگی، ایک سال کی جتنی فیس اسکول کی ہے وہ حساب سے ہر بچے کو اس کی فیس دی گئی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ غریب جو طلبہ ہمارے مسلم معاشرے کے اندر ہے، جو مسلم طلبہ غریب ہیں، وہ معاشی پریشانی کی وجہ سے، معاشی تنگی کی وجہ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے سے نہ روکے۔ اس میں اسکالرشپ دینے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ صرف ایک سال نہیں دی جائے گی بلکہ آٹھویں جماعت میں جو بچوں کو سلیکٹ کیا گیا ہے ان کو دسویں جماعت تک ان کی اسکالرشپ دی جائے گی۔ آنے والے سال پھر ایک بار ایگزام دیا جائے گا، یہ بچے نائنتھ میں چلے جائیں گے، پھر ایک نئی ایٹ کلاس آئیں گی، اس کے بعد پھر اور یہ بچے ٹینتھ میں جائیں گے تو اور ایک نئی کلاس آئیں گی، تو تین جماعتیں ہمارے پاس ہو جائیں گی۔ اس اعتبار سے ہر سال 30 بچوں کا انتخاب کر کر میرٹ بیسس پہ جو معاشی طور پر کمزور ہیں انہیں پوری سال کی جو اسکول کی فیس ہے وہی سوسائٹی کی طرف سے ادا کی جائے گی۔